نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب سلیم محترم استاذ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پہ لطف و شیئر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمزم کو کوثر تسنیم نہیں لکھ سکتا زمزم کو کوثر تسنیم نہیں لکھ سکتا بھی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا میں اگر سات سمندر نچوڑوں رات کے میں اگر سات سمندر نچوڑوں رات کے آپ کے نام کی نیند نہیں لکھ سکتا جناب صدر یقین مانیے جب مجھے یہ موضوع ملا تو دل کھل اٹھا دماغ سوچوں کا مرکز بنا اور جسم کا رواں رواں تازہ لہو کی طرح تھم گیا کہ مجھے آج سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کچھ کہنا ہے جناب صدر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی ہستی ہے جن کے احسانات تو گننے لگوں تو شمار ہی نہ کر پاؤں کائنات میں کوئی سا ایسا نظر نہ آئے گا جس میں موسم انسانیت کی روشنی نہ جھلک رہی ہو شمس و قمر تھی انگنت تارے آسمان میں شمس و قمر تھی انگنت تارے آسمان میں پر چراغ احمد جلا تو روشنی ہوئی جام میں جناب صدر جب میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ کرتی ہوں تو مجھے طائف کی وادی میں پتھر کھانے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدایت و خیریت کی دعائیں دیتے نظر آتے ہیں جب میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بولنے لگتی ہوں تو مجھے مکہ میں آپ معافی کا اعلان کرنے والے محمد رحمت علیہ العالمین نظر آتے ہیں جب میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتی ہوں تو مجھے آمدہ کے لال بھوم اور پیاس کو برداشت کرتے نظر آتے ہیں کس شان سے اللہ نے اتارے محمد کس شان سے اللہ نے اتارے محمد ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد جناب صدر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کردار کا اعلیٰ نمونہ تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کی عملی تفسیر تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدایت کا سر چشمہ تھے محمد کی محبت دین حق کی شرط سے اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط سے اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے شکریہ Now it's time to present a speech in praise of our Muhammad sallallahu alaihi wasallam.